أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اب یہ یہاں سے دیکھیے کہ بچہ جو پیدا ہوتا ہے پھر ایک الگ ایک موڑ ہے اور یہ لنکس ہمیں ملتے ہیں. اس کا تذکرہ قرآن نے نہیں کیا, قرآن نے اس کے بعد کے حصے بیان کیے. ان کا عزیز تھا رشتہ دار, اس نے بہت مدد کی یوسف, شاید کزن تھا ان کا, قریبی رشتہ دار تھا, اس نے بہت زیادہ ہیلپ کی ان دنوں میں حضرت مریم کی. اب ظاہر ہے کوئی حاملہ ہے, کوئی بچی ہے اور وہ اکیلی ہے اور وہاں پر پھر اس بچے کی پیدائش ہوئی, پھر اٹھائے لے کر جائے, یہ تمام چیزیں تقریباً ناممکن سی ہو جاتی. یہ ہیلپ جنہوں نے کی, یوسف ان کا نام بتایا گیا ہے بائبل کے اندر, ہمارے پاس ہماری روایات میں نہیں ہے. یہ وہاں پر کہا گیا کہ یوسف ان کے منگیتر تھے پہلے سے, بظاہر ایسا نہیں محسوس ہوتا کہ منگیتر تھے, اس لیے کہ وہ پھر تشویش میں مبتلا جب شروع میں, جب تک وہ انسانی شکل میں روح ان کے سامنے ظاہر نہیں ہوئی تھی, اس سے پہلے فرشتوں نے بشارتیں دی تھی, تب بھی وہ تشویش میں مبتلا نہیں ہوتی. جب بشارت ملی تھی تو یہ آتا ذہن میں کہ اچھا نکاح ہو جائے گا پھر ان سے, یہ بشارت ہی مل رہی ہے کہ جب تم ان سے نکاح ہوگا پہلے سے اگر کوئی منگیتر ہے تو اس لیے قرآن شریف کے بیان سے ایسا نہیں محسوس ہوتا کہ ان کی کوئی منگنی بھی اس سے ہوئی تھی. ہاں اتنا ضرور ہے کہ اس قرآن شریف میں اس کے خلاف کچھ نہیں ہے کہ کسی نے ان کی بہت مدد کی تھی, بہت قریبی گھر کے تھے اور ہمدرد تھے وہ. ان میں جو دو گروہ ہیں عیسائیوں میں, اس میں جو پروٹیسٹنٹ ہیں جن کی تعداد کم ہے, یہ بات کو یہ کہتے ہیں, بات کو پھر انہی سے شادی بھی ہو گئی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے کچھ بعد, منگیتر پہلے سے تھے, یوسف سے شادی ہو گئی تھی اور پھر یوسف سے اور اولادیں بھی ہوئی تھی. کیتھولک عیسائی اسے نہیں مانتے, چونکہ اس میں ایک جگہ ایسا بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ, ایسے لوگوں نے کہا کہ وہ باہر دیکھو تمہاری ماں اور تمہارے بھائی کھڑے, تو بھائیوں سے یہ مراد لیا گیا یا انہوں نے یہ سمجھا کہ حضرت مریم کی پھر اور اولادیں بھی ہوئیں اسے یوسف سے, جب شادی ہو گئی تو پھر ان کی شادی کو بھی گڑا گیا. کیتھولک عیسائی ایسا نہیں مانتے, یعنی عیسائیوں کی بڑی تعداد کہتے ہیں وہ تو کنواری تھی, زندگی بھر کنواری ہی رہی, وہ مقدس تھی, مقدس کنواری تھی, زندگی بھر وہ کنواری رہی. اور بچے یا لڑکوں کا کہنا کہ تمہارے بھائی ہیں تو ان کے کزنس تھے, اس سے کہیں سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ تمہارے بھائی, اگر یہ کہہ دیا جائے کہ تمہارے بھائی باہر ہیں کہ وہ سگے بھائی تھے, جس کی وجہ سے یہ مان لیا گیا ہے کہ ان سے شادی بھی ہوئی تھی. تو ان کا یہ تقدس کہ ان کو کسی مرد نے ایسے ہاتھ نہیں لگایا, جو ہمارے ذہنوں میں ہے کیتھولک عیسائیوں کے ہاں وہ باقی ہے, جو عیسائیوں کی بڑی اکثریت کے ہاں. یہ حصہ ہے بائبل کے اندر کے پھر وہاں پر ہیرودیس جو بادشاہ تھا اس کو نجومیوں نے بتایا کہ اب تمہاری حکومت کے دن پورے ہو رہے ہیں, ایک بچہ یہاں ایسے پیدا ہوگا تمہارے اقتدار کے لیے وہ خطرہ ہوگا تمہاری پاور کے لیے. تو اس نے یہ حکم جاری کیا کہ جتنے یہ بچے ایک مہینے یا دو مہینے کی عمر کے ہوں سب کو قتل کر دیا جائے, اس وقت جتنے بچے ملے. جب یہ خبر آئی تو یوسف جلدی سے پہنچے اور ان کو لے کر حضرت مریم کو مصر نکل گئے, وہ کافی عرصہ وہاں رہے, یہ بائبل کے اندر ہے. کہ ان کے چلے جانے کے بعد اب اس سے کوئی ہمارا اتفاق ہونا ضروری نہیں ہے کہ خداوند کا فرشتہ یوسف کو خواب میں دکھائی دیا, اور خواب میں دیکھا بھی جا سکتا ہے کسی کو بھی خواب میں, یہ کوئی اس میں ایسا بھی نہیں ہے کہ جیسے ہم کہیں کہ نہیں یہ ممکن نہیں ہے, ان کو خواب میں دیکھا ہو کہ انہیں تو لے کر جاؤ یہاں سے. تو اس کی ماں کو ساتھ میں لے کر مصر بھاگ جا, بچے کی ماں کو لے کر, اور بچے کو میرے کہنے تک وہیں رہنا, کیونکہ ہرودے سے اس بچے کو ڈھونڈ کر ہلاک کر دینا چاہتا ہے. وہاں سے وہ انہیں لے کر مصر چلے گئے. یہ حصہ قرآن شریف میں نہیں ہے, ضرورت نہیں تھی, جتنی چیزوں کی ضرورت تھی اتنا بیان کیا. قرآن شریف درمیان کے واقعات بیان کرتا ہے, سارے فلرز نہیں دیتا. پھر جب ہیرودیس کی موت کی خبر وہاں پہنچی تو پھر خواب میں انہوں نے دیکھا کہ اب خطرہ نہیں ہے, واپس پہنچ جاؤ.
تو پھر ان کو اور واپس پھر اپنے وطن جانا. ان کا وطن بیت اللحم نہیں تھا, ان کا وطن بیت المقدس جہاں پر ہے یروشلم وہ بھی نہیں تھا, ان کا وطن ناصرہ تھا, نظرت. تو پھر واپس جب وہ آئے تو وہ وہیں پر پہنچے, اور یہ بھی ڈر تھا کہ یہاں پر یروشلم کے اندر اس کا بیٹا اب حکمراں ہے تو خطرہ کچھ ہو سکتا ہے اب بھی باقی ہو, حکم اللہ کے باپ نے دیا تھا. تو اس لیے بھی پھر وہ اپنے وطن ناصرہ وہاں پر پہنچے. حضرت مسیح کا بچپن وہیں گزرا, اسے مسیح ناصری بھی کہلاتے ہیں, تو ان کا بچپن وہیں گزرا ناصرہ میں. اب درمیان میں چند سال کا عرصہ گزرا ہے, عمر ایسی ہو گئی کہ جو بچہ کوئی کچھ سمجھ چلنے پھرنے لگتا ہے, کوئی ذہین بچہ بہت کچھ دوسروں کے مقابلے میں جانتا بولتا سمجھتا ہے. فاتت بھی قومہ تحملہ, یہ ترجمہ میں نے جیسے عام طور سے بیان کیا جاتا ہے سمجھا جاتا ہے میں نے ویسے ہی لیا ہے یہاں پر ابھی, کہ وہ آئی پھر اپنے وہ لے کر آئی اپنی قوم کے پاس, اسے اٹھائے ہوئے بچے کو اٹھائے ہوئے. اب پچھلی جو آیت تھی درمیان کا حصہ چونکہ نہیں بیان کیا کہ قرآن میں نہیں ہے کہ وہ کئی سال کا عرصہ ان کا مصر میں گزرا اور اس کے بعد پھر وہاں سے آئے جو بچ کر نکل گئے تھے, تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان دونوں آیت کے درمیان میں وہ حصہ چونکہ نہیں ہے. اور قرآن شریف تاریخ کے بہت سے حصے چھوڑ دیتا ہے, کچھ جن چیزوں کی ضرورت ہے ہم واقعات وہ بیان کرتا ہے. تو پھر ان آیات سے سمجھا یہ گیا کہ وہ بچہ جیسے ہی پیدا ہوا حضرت مریم اٹھا کر اسے, ہمارے یہاں جو جیسی جس انداز میں اسٹوریز ہیں یہ واقعہ جیسے بیان کیا جاتا ہے کہ وہ اسے اٹھا کر پھر بیت المقدس میں لے آئیں, اس کی سیڑھیوں پر لے آئیں یروشلم, حضرت مریم لے کر وہاں آ گئیں. فاتت بھی قوما تحملہ, اسے اٹھائے ہوئے, یہ تحملہ اسے اٹھائے ہوئے, یہ لفظ اس لفظ کی بھی میں بھی آگے اور تشریح کروں گا. قالو یا مریم, لوگوں نے کہا کہ اے مریم لقد جیت شیئن فریا, یہ کیسا عجیب کام کیا تم نے, یہ تم کس کے کس چیز بڑی عجیب و غریب چیز کے ساتھ آئی ہو. یہ لفظ اس میں دیکھیے فاتت بھی قومہا تحملہ, یہ پہلا حصہ, اس کے بارے میں الگ الگ اس کی میں تشریح کرنا چاہتا ہوں. فاتت بھی, تو پھر مریم آئی بھی اس کے ساتھ بچے کے ساتھ, کہاں آئیں یہ ہے اہم بات, ایک اہم بات. قومہا اپنی قوم کے, حضرت مریم کی قوم کے پاس, یہ یروشلم میں نہیں حضرت مریم کی قوم, حضرت مریم کے گھر کے لوگ یا ان کے خاندان کے لوگ یروشلم میں یا بیت المقدس میں نہیں ہیں. یہ جو تصور ہے کہ بیت المقدس میں اٹھا لائیں, قرآن کہہ رہا ہے اپنی قوم میں پہنچی تھی اور وہ ناصرہ کی رہنے والی تھی جو وہاں سے 100 کلومیٹر سے زیادہ دور ہے بیت المقدس سے شمال میں, میں نے پچھلی مرتبہ اس کا نقشہ دکھایا تھا. قومہا بیت المقدس نہیں آئی, جو ان کا وطن تھا وہاں لے کر پہنچی ہوں. تو پھر یہ بچے کی پیدائش کے فوراً بعد انہوں نے 110 کلومیٹر کا سفر نہیں کیا کہ بچے کو اٹھائے ہوئے وہاں گئی, یہ درمیان میں کچھ سال کا وقفہ گزرا ہے جہاں یوسف نے ان کی مدد کی وہاں رہے اور پھر وہاں سے وہ ناصرہ پہنچے. قرآن نے اس حصے کا ذکر کیا ہے کہ وہ بچے کو لے کر وہاں پہنچی اپنے لوگوں میں, اپنی قوم کے لوگوں میں. اور پھر یہ دیکھیے یہ لفظ جو ہے تحملہ, جس کے وہاں پچھلی جہاں میں نے ترجمہ آپ کو دکھایا تھا وہاں اس کا ترجمہ تھا اسے بچے کو اٹھائے ہوئے, اور اس کا یہ بھی مطلب ہے اسے سوار کیے ہوئے. دیکھیے اس سے پہلے آیت گزر چکی ہے حملت ہو, ابھی بچہ پیٹ میں ہے تب بھی یہی لفظ استعمال ہوا ہے, بچے کو اٹھ پیٹ میں لیے ہوئے, گود میں لیے ہوئے کے لیے بھی یہی لفظ آئے گا اور سواری کے لیے بھی یہی لفظ آتا ہے کہ سواری پر لے کر جانا. یہ ایسا نہیں کہ اس کا مطلب ہاتھ میں ہی چھوٹے سے بچے کو اٹھا کر پہنچی, تحمل ہو اسے پہلے گزرا کہ پھر ان کو حمل ٹھہر گیا. فحملت ہو پھر وہ بچے سے ان کو حمل ٹھہر گیا, یہاں بھی وہی لفظ ہے, ابھی بچہ پیدا نہیں ہوا ہے بچہ پیٹ میں ہے, یہ لفظ اس کے لیے کہ بچے کو اٹھائے ہوئے وہ ایک دور کے مقام پر چلی گئی, اب گود میں نہیں اٹھائے ہوئے بچے کو پیٹ میں اٹھائے ہوئے ایک دور کے مقام پر چلی گئی. اور اس کے بعد پھر یہاں پر اب وہ جو اپنی قوم کے پاس آئی یہاں بھی یہی لفظ ہے تحملہ, اسے اٹھائے ہوئے تب پیٹ کے اندر نہیں ہے, دونوں مفہوم لیے جا سکتے ہیں کہ گود میں کسی ننھے سے بچے کو اٹھائے ہوئے, یہ بھی کہ بچے کو سواری پر لے کر پہنچی, اس کے لیے بھی یہی لفظ استعمال ہوتا ہے, میں اسے دکھاؤں گا آپ کو قرآن ہی میں.
سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے. ذریت من حملنا مع نوح, کشتی پر سوار تھے حضرت نوح اور ان کے ساتھی. کہا کہ یہ جو بنی اسرائیل میں اور بہت سے نبی گزرے, یہ نسل ہیں جن کو ہم نے نوح کے سوار کیا تھا, ان کی نسل میں تھے. یہ حملنا کا مطلب کوئی چھوٹا سا بچہ گود میں ہی لینا مقصد نہیں ہوتا, کشتی پر سوار ہم نے ان کو کیا تھا. اور قرآن شریف ہے, ایک جگہ نہیں بہت سی جگہوں پر ہے, میں نے ایک دو مثالیں دی ہیں دو تین. سورہ توبہ کے اندر, سورہ توبہ کی آیت نمبر 92, ان لوگوں کے اوپر بھی کسی طرح کا کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی الزام نہیں ہے کہ جو جہاد میں نہیں نکلنے کا, لڑائی میں نہیں جانے کا کوئی الزام ان لوگوں پر نہیں کہ جن کے پاس سواریاں نہیں ہیں. تمہارے پاس آتے ہیں, اذا ما اتوک لتحملہم, وہ تمہارے پاس آتے ہیں کہ تم انہیں سوار کر دو, تم سواریاں دے دو انہیں. یہ نہیں کہ تم انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گود میں اٹھا کر انہیں وہاں پہنچا دیں میدان جنگ میں. ان کے اوپر بھی کسی طرح کا الزام نہیں آئے گا کہ بیچاروں کے پاس سواریاں نہیں ہیں, تم بھی نہیں دے سکتے, جنگ میں اس لیے تمہارے پاس آئے کہ سواری کا ہمارے لیے انتظام کر دیے. لتحملہم, یہی لفظ آئے تاکہ تم انہیں سوار کرو, سواری دو. یہ اب پھر سے اس کا دوبارہ سے دیکھیے اس آیت کا جو پھر ترجمہ ہوتا ہے, فاتت بھی قومہا, اب وہ اپنے لوگوں میں پہنچی, بیت المقدس نہیں ناصرہ پہنچی, تحملو بچے کو سوار کر کے سواری پر لے کر گئی. قالو یا مریم لقد جیتی شیئا فریا, لوگوں نے کہا کہ تم بہت جس چیز کے ساتھ میں آئی ہو یہ تو بڑی حیرت انگیز ہے, یہ کیا کیا تم نے. یا اخت ہارون ما کان ابوکم را سوء وما کانت امک بغیہ, اے ہارون کی بہن, نہ تو تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ تمہاری ماں بدکار تھی. فاشارت الیہ, تو انہوں نے مریم نے انہی کی طرف اشارہ کیا. کیف نکلم من کان فی المہدی صبیا, ہم اس سے کیا بات کریں کل کے بچے سے. اب اس کے معنی میں پھر ایسے ہی لیے جاتے ہیں یا سمجھے جاتے ہیں کہ وہ تو فوراً اٹھا لائی تھی, بیت المقدس پر لے کر آئی تھی, حالانکہ قرآن کہہ رہا ہے بیت المقدس پہ نہیں لائی تھی, لیکن ذہنوں میں تصور یہی کہ وہاں بیت المقدس پر لائیں. اور اب بھی وہ دودھ پیتے بچے تھے اور ان کا کہ اس دودھ اس سے, یہ بھی محاورہ ہے اور بولا جاتا ہے, اور اس کے معنی میں نہیں کہہ رہا, اس کے معنی ایسے ہی استعمال خوب ہوتے ہیں. مد پالنے کو کہتے ہیں سبھی, یا چھوٹے بچے کو کہتے ہیں, تو چھوٹے بچے کا مطلب دودھ پیتا ہی بچے کو نہیں کہتے. دیکھیں قرآن شریف کی مثال دکھاؤں میں آپ کو, یہ سبھی جو ہے یہ بڑے بچے کو بھی کہتے ہیں, بالغ سے نیچے ہو قرآن میں ہے. اسی سورہ مریم میں گزرا بھی پہلے حضرت یحییٰ کے بارے میں, یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ, اے یحییٰ تمہیں نبی بنایا جائے گا, کتاب بہت اچھے مضبوطی کے ساتھ میں اس سے جڑنا. وَآتَيْنَاهُ الْحُکْمَ صَبِيًّا, اور ان کو تو بچپن سے ہی, سبھی کا مطلب دودھ پیتا بچہ پالنا نہیں ہے, اور نہ کسی نے لیا ہی ہے, سب نے ترجمہ اس کا یہی لیا ہے کہ وہ کافی کم عمر سے ہی بہت حکمت اللہ نے عطا کی تھی, بڑے سمجھدار تھے, ان کو حکمت عطا ہوئی تھی جب وہ ابھی بالغ نہیں تھے, بچے تھے. یہ سبھی کے معنی ہیں. اور تو انہوں نے یہ کہا جب اشارہ کیا حضرت مریم نے ان کی طرف, اب یہ کئی سال کے بعد مصر سے لوٹے تھے تو سمجھدار بچے تھے, بہت ذہین تھے. قال انی عبداللہ, کہا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, مجھے اللہ نے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے. وجعلنی مبارکاً اینما کنت, میں جہاں کہیں بھی ہوں مجھے برکت عطا فرمائی ہے. وأوصانی بالصلاۃ, مجھے صلات کی تاکید کی ہے. بس زکات, زکات کی, ما دمت حیا, جب تک بھی میں زندہ رہوں. ابھی پھر یہ آتا ہے کہ چلے چھوٹے بچے ہی تھے, یہ چھوٹے بچے نے یہ کیا کہا کہ مجھے اللہ نے نبی بنایا ہے. نابالغ کو نبی بنایا اللہ نے اور نبوت, اور انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ نے نبی بنایا, مجھے کتاب بھی دی ہے اور نماز اور زکات کی تاکید کی ہے. حضرت مریم نے ان کی طرف اشارہ کیا تھا تو انہوں نے یہ کہا. دیکھیے گزر چکا ہے یہ اگر آپ کے ذہنوں کے کوئی تشویش ہے, یہ پہلے سے گزر چکا سورہ, یہ آیات میں نے پچھلی دفعہ بھی دکھائی تھی ایک دوسرے کنٹیکس یا سیاق و سباق میں, اسے میں یاد دلا رہا ہوں. سورہ آل عمران کی, یہ انہی دنوں میں جب اپنے گھر پر تھی حضرت مریم, بیت المقدس سے نکل چکی تھی, اسقارت الملائکۃ یا مریم, یہ بشارتیں ان کے پاس بار بار آئیں فرشتوں کے ذریعے,
इन्नल्लाह युबशिरुक बिकलिमतिन मिनहु इस्मुहु अल-मसीह ईसा इब्न मरियम। ये बशारतें अभी औलाद नहीं हुई थी, हमल नहीं ठहरा था, वो अपने घर पर थी, तो ये बार बार उनके पास बशारतें आती थी कि तुम्हारी एक औलाद होगी और वो औलाद, वो जो लड़का होगा उसका नाम ये होगा और वो अल्लाह के नज़दीक का बहुत मकबूल बंदा होगा। वजीहन फिर दुनिया वल आखिरत वमिनल मुकर्रबीन, अल्लाह के मुकर्रब बंदों में से होगा, दुनिया में भी बहुत उनमें से होगा कि जो वजी होते हैं, बहुत मर्तबे वाले होते हैं, और आखिरत में भी। तो ये तो हजरत मरियम को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की अभी जिस हमल उनके जिस्म के अंदर जो ठहरा था उस हमल से पहले ही खबरें दी हजरत मरियम को। वयुकल्लिमुन्नास फिल महदी वकाला, वो लोगों से बचपन में भी बात करेगा और बड़ा होकर भी बात करेगा। और मेरा सवालीन सवालीन, ये हजरत मरियम को खुशखबरी दी जा रही है अभी हमल से पहले ही, और बार बार दी गई, बहुत से मौकों पर दी गई, फरिश्ते उनके पास, फरिश्ते उनको ये बशारत देते रहते थे, तो उनके तो इल्म है सब शुरू से ही। ये फिल महदी वकाला के भी मतलब मैं मिसाल दे रहा हूं खुद अरबी जबान के अंदर, ये तफसीर कल्बी में कम अज कम तीन मकामात के ऊपर इसका मतलब ये लिया गया है। बहुत सी रिवायात उन्होंने इकट्ठी की, उनमें से मैंने तीन लिए, बाद में तर्जुमा पालना किया, तो बहुतों ने किया कि नहीं बचपन में भी, बड़ा होकर भी, ये तीन नीचे जो है अरबी के अंदर ही है, और ये तीनों जो है उनका युकल्लिहुम सगीरा व कबीरा, इसका मतलब ये कि वो उनसे छोटे, बच्चा होगा तब भी बात करेगा, बड़ा होगा तब भी बात करेगा लोगों से, तो इसका मतलब लाजमन ये नहीं है कि पालने में, ये भी एक जबान का मुहावरा है कि जो जो हमारे यहाँ इस्तेमाल होता है और अरबी जबान के अंदर इस्तेमाल होता है। मैं फिर उस जगह पर मैं आ रहा हूँ कि हजरत मरियम पहले से वाकिफ है इस बात से, अभी हमल नहीं ठहरा, बड़ी तफसील के साथ में उनसे कहा गया कि बच्चा तुम्हें एक, तुम्हारे अल्लाह ने का ये फैसला है कि तुम्हारा एक बच्चा पैदा होगा, अल्लाह का बहुत मुकर्रब बंदा होगा, और वो लोगों से वो बात करेगा, बचपन से ही बातचीत शुरू कर देगा, दीन की बातचीत जो है वो बचपन से शुरू कर देगा, बड़ा होकर तो करेगा ही। आगे और कहा, वह युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत तौरात वल इंजील, अल्लाह उन्हें अल किताब का इल्म अता फरमाएगा, हिकमत अता फरमाएगा, तौरात और इंजील का इल्म अता फरमाएगा, तौरात का इल्म अता फरमाएगा, इंजील देगा अल्लाह ताला। ये हजरत मरियम को बशारत पहले से मौजूद है उनके पैदा होने से। वह रसूलन, ये भी वादे कर दिया गया था तभी कि अल्लाह के रसूल होंगे, बनी इसराइल की तरफ आएंगे, ये पूरी आयत नंबर 45 से लेकर सूरह आल इमरान की 49 तक, ये सब हजरत मरियम को इत्तलाए पहले से इत्तला दी जा चुकी थी, पैदा उनके हमल ठहरने से पहले ही कि वो बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजा जाएगा, ये नाम होगा उनका, अल्लाह के मुकर्रबीन में से होंगे और रसूल होंगे वो अल्लाह के, और उनको अल्लाह ताला तौरात का तालीम देगा, इंजील अता करेगा, इंजील उनके ऊपर नाज़िल फरमाएगा, ये सब हजरत मरियम को मालूम। उसके बाद बच्चा पैदा होता है, बचपन से वो उनकी तरबियत कर रही है, बड़े हो रही है, तो ये सारी बातें हजरत मरियम की जबानी उनकी तरबियत के अंदर, तुम्हें अल्लाह की तरफ से रिसालत मिलने वाली है, तुम्हें नबूवत मिलने वाली है, तुम्हारे ऊपर इंजील नाज़िल होगी, उनका नाम उसी उन्होंने खुद नहीं रखा, जो बताया गया था वही नाम उन्होंने रखा, तो बचपन से उस तरबियत के अंदर बड़ी हो रही है। वो बहुत जहीन थे, जैसे इनके रिश्तेदार नबी थे हजरत याहिया, कहा कि बचपन से ही अल्लाह ने हिकमत अता की थी उनको, तो बचपन से हिकमत अता की, बेपनाह जहीन थे, अभी अच्छे खासे चलने बोलने वाली उम्र के अंदर वो वहां वापस आए थे। ये सब बातें थी, हजरत मरियम ने उनकी तरफ इशारा किया कि मैं अल्लाह का, अल्लाह ने मुझे नबी बनाया, मुझे आतानियल किताब अजालन नबिया, तुम इनसे बात क्या कर रहे हो, तुम मेरी माँ से, तो उनका ये कहना कोई ताज्जुब की बात नहीं कि उन्होंने ये क्या कहा कि मुझे नबी बनाया, ये तो बचपन से उनको बताया गया था, उनको उनकी तरबियत में बचपन से शामिल था, ये सब बातें हजरत ईसा को भी बचपन से ही मालूम थी। ये लूका की इंजील का बयान है, ये मैं उनकी हिकमत की बात बता रहा हूँ कि जगह जगह जो उनकी हिकमत की बातें दी हुई, बड़ी अजीब दी हुई बात को उनके, और नबूवत के बाद की, जब वो 12 साल का हो गया तो वो यरूशलम गए, बचपन नासरा में गुजरा, लेकिन वो लड़का यसू यरूशलम में रह गया। जब ये लोग वापस होने लगे, वही उनको लेकर गए थे यूसुफ, अकेली खातून सफर नहीं करती थी, इनकी बहुत हेल्प रही हजरत, जब वो यरूशलम में रह गया उसके जस्तजू में, अब रास्ते में फिर उनको कैरवान में अंदाजा हुआ कि बच्चा गायब है, वो वापसी के सफर में, तो फिर वहां से वो ढूंढते हुए वापस पलटे कि शायद वो कहीं यरूशलम में रह गए हो, तो 3 दिन तक ढूंढते फिर बहुत परेशान थे, आखिर में उनको हैकल में यानी बैतुल मकदस में मिले वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, और वहां पर 3 दिन के बाद उन्होंने उसे हैकल के अंदर उस्तादों के दरमियान यहूदी बड़े बड़े उलमा जो थे, जो वक्त के जो सबसे बड़े उलमा थे उस वक्त के, वो वहां थे बैतुल मकदस में रहते थे, हैकल के अंदर उस्तादों के दरमियान में बैठे और उनकी बातें सुनते और उनसे सवाल करते पाया,
उनकी बातें सुनना सिर्फ कर रहे, उनसे वो सवाल कर रहे थे कि वो उनकी जबानें बंद थी ये 12 साल की उम्र में, और जो लोग उसकी बातें सुन रहे थे उसके ज़हानत तो उसके जवाबों पर मुताज्जिब थे। तो ये उनकी ज़हानत और ये चीज़ें उनके अंदर थी बचपन से। यही हज़रत यहया के बारे में कुरान ने कहा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी कहा कि ये बचपन से उनकी हालत थी, ये 12 साल की उम्र थी। तो ये यहाँ ये इंजील का बयान है कि उस वक्त वो लोग परेशान थे और इनके सवालों से, और सवालों से भी और जवाबात से भी, खुद फिर कुछ जिन बातों को वो तवज्जो दिलाते थे जवाब देते थे।